کراچی کے علاقے لیاقت دباؤ میں قانون نافذ کرنے والے اداروں نے سیاسی جماعت کے دفتر پر چھاپہ مار کر علاقائی ذمہ دار سمیت دو کارکن کو حراست میں لے لیا۔ دوسری طرف پولیس نے سعید آباد، ماڑی پور اور کھارادار سے دو زخمی سمیت چار ملزمان گرفتار کر کے اسلحہ بھی برامد کر لیا۔ لیاقت دباؤ کے علاقے میں واقع سیاسی جماعت کے دفتر پر رات گئے قانون نافذ کرنے والے ادارے نے چھاپہ مار کر علاقائی ذمہ دار سمیت دو کارکنوں کو حراست میں لے کر تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا۔ ادھر سعید آباد پولیس نے بلدیا کے علاقے سے فائرنگ کے تبادلے کے بعد ایک ملزم شکیل کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا، جبکہ ماڑی پور پولیس نے دو ملزمان شاہ جہاں اور علی رضا کو گرفتار کر کے اسلحہ اور منشیات برامد کر لی۔ کھارادر اور پولیس نے لی مارکیٹ کے علاقے سے مقابلے کے بعد لیاری گینگوار ملزم سلیم بلوچ کو زخمی حالت میں دھر لیا۔